बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौज़ा सोक तहसील फतजंग में हूँ। मेरा ये आबाई इलाका है और नाज़रीन, हमने 60 साल में क्या देखा, क्या खोया, क्या पाया। मेरे ख्याल में सबसे पहले ज़रा एक वीडियो देखें, उसके बाद अगली बात करते हैं। तो नाज़रीन, ये जी बच्चियों का स्कूल है मौज़ा सोक तहसील फतजंग दा, और ये देखें कि उस वक्त कितने एरिए में ये स्कूल थे, और ये मैं आपको दिखाता हूँ। और ये देख सकते हैं आप, ये उस दौर की जगह थी, ये आप देख सकते हैं। और नाज़रीन, ये जो जगह है ना, ये जब हम 70-71 से पहले ये एक तालाब होता था, मतलब जिसको स्विमिंग पूल कहते हैं। इसमें बेहतरीन किस्म की टाइलें लगी हुई थी, और मतलब है कि आप यकीन मानिए इस पे हम नहाया करते थे। और ये वो है। और नाज़रीन, उसके बाद मैं आपको ये बच्चों का, लड़कों का स्कूल भी दिखाता हूँ, और उसके बाद जनाब आपको ये कब्रिस्तान भी दिखाऊंगा। आइए आगे चलते हैं। तो नाज़रीन, ये जी है मौज़ा सोक तहसील फतजंग दा कब्रिस्तान। और उस वक्त ये पता नहीं कब से बना है, क्योंकि हमारे तो दादे परदादे इधर ही हैं। और आप ये हिसाब लगाएं कि उस वक्त का ये जो पत्थर लगा होता था जिस पे नाम होता है, उस वक्त की क्या शक्लें थीं। ये बहुत पुरानी है, क्योंकि हमने जब 70 की दहाई में मुझे आंख खोलने का शर्फ हुआ है, तो उस वक्त से पहले की ये कब्रें हैं। और उस वक्त यानी आजकल तो संगे मारमार आ गया है, मार्बल लगता है, उस वक्त ये चीज़ें थी। नाज़रीन, ये देख लें, बहुत बड़ा कब्रिस्तान है, जहां तक मतलब आपकी नज़र पड़ती है। तो मैं अब अंदर कहाँ कहाँ जाऊंगा। ये देखें, उस वक्त तो इन चीज़ों का ये स्टाइल था जी। और ये देखें, ये तो मतलब बहुत पुराना है। अब मैं आगे आपको दिखाता हूं कि जैसे जैसे ज़माना बदलता गया, तो फिर उस लिहाज से ये चीज़ें तब्दील होती गई। तो ये आप देख सकते हैं उस वक्त, ये अब इन पे नाम तो नहीं है, सन भी नहीं, ख़त्म हो गया है, लेकिन ये बहुत पुरानी है, ये किसी ने दोबारा की है। ये आप देख सकते हैं उस वक्त क्या था। अब आगे जो नई कब्रें बन रही हैं वो भी आपको दिखाता हूं कि ये जो है आप देख सकते हैं कि ये पुराने दौर का कब्रिस्तान था। और मेरे ख्याल में कम से कम ये 100 साल पुरानी कब्रें हैं। जैसे कि आप वो देख रहे हैं, उस वक्त ये मार्बल का दौर नहीं था। 40-50 साल तो मार्बल को भी हो गए हैं जब से ये पत्थर लगने शुरू हुए हैं। और बड़े बड़े खूबसूरत, कुछ लोगों ने जो उनके लवाकिन हैं उन्होंने अपना बना लिया है, बाद में उनको ताज़ा कर लिया है, लेकिन 40-50 साल से तो मार्बल का दौर आ गया। ये देखें, अब जैसे कि ये जितनी भी कब्रें हैं, इससे आगे आगे फिर ये तकरीबन मार्बल का दौर आ गया है। और अभी भी इस कब्रिस्तान का, मैं अपने एक भाई हैं इधर से, इनसे पूछता हूँ कि इसकी हदूद अभी कहाँ तक है जी। भाई जी को पता है? वो आगे तक है जी, रोड तक, वो जो हाँ जो तूड़ियां लगी हैं उधर तक। तो आप ये हिसाब लगा लें कि ये अंग्रेज दौर, जो अंग्रेज था उसको हम गालियां भी देते हैं, और उन लोगों ने इन चीज़ों का मतलब एक ख्याल रख के गए हैं। ये जितनी भी हैं, ये अब देखें ना, मार्बल वाली कब्रें आ गई हैं लेटेस्ट। और इधर का मैं आपको एक और रस्म रिवाज भी दिखाता हूँ कि इधर अपनी मदद आप जो है वो लोग पड़ियों का सिलसिला, जो कि उधर कोई मतलब मियाँ वाली साइड पे देखा है तो वो खड़े ऊपर रखते हैं सामी पे, जहाँ मतलब मैयत को नीचे दफनाते हैं। लेकिन ये जो है, ये पूरे गांव का अभी तक भी इत्फाक है। और ये पड़ियाँ आप देख लें कि जो पक्की स्लेपें देते हैं, और शहरों में तो वो सीमेंटेड आ गई हैं। और ये आप देख सकते हैं जी कि ये है ना, ये उधर भी काफ़ी ढेर मारे हुए हैं, इधर भी। तो नाज़रीन, ये मैं आपको बता दूं कि ये सारी ज़मीन जहाँ तक वो आगे तूड़ी नज़र आ रही है उधर तक, और ये नीचे भी कब्रिस्तान की ज़मीन है, और ये तो कर गया अंग्रेज़। अब मैं आपको स्कूल मौज़ा सोक का दिखाता हूँ जी।
تو ناظرین یہ جی ہے موزہ سوک کا پرائمری سکول ہے جس میں میں بھی پڑھا ہوں. میری بھی بچپن بڑی یادیں ہیں اس سکول میں. پہلے ہم ایک مسجد کے برآمدے میں ہوا کرتے تھے. اس وقت یہ سکول نہیں ہوا کرتا تھا. تو اس کے بعد اور میرے خیال میں 5ویں جماعت تک زیادہ 25 بندے ہوں گے, 30 اس سے زیادہ لڑکے نہیں ہوں گے, کیونکہ 5-6 کلاس میں ہوتے تھے تو 5 کلاس تھی. تو یہ اس وقت کے دور کا یہ جو سکول کی جگہ چھٹی ہوئی تھی. میرے خیال میں 8 سے 10 کنال زمین ہے, اب مجھے اس کا اتنا نہیں پتا. اور اندر بھی کافی جناب ہو, مطلب ہے کہ یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی. اور اندر بھی کافی اس کی گنجائش ہے. یہ نہیں ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں ذرا اوپر سے بھی دکھانے کی. آپ یہ دیکھ لیں جی, یہ اندر اس کی یہ حالت ہے. اور اتنا سنبھالا ہوا سکول تھا جو بھی تھا. اور اندر اس کے طرح طرح کے فروٹ اور پودے لگے ہوئے تھے. اور یہ بھی سنا ہے کہ جناب اب ہماری جو محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ ہے مریم نواز صاحبہ نے, ان کی منظور نظر ہوا ہے. اس کا بعد میں کیا رزلٹ آئے گا, لیکن خاص کر سوک کے لوگ جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں. تو میں آپ کو یہ کیمرے کی آنکھ سے دکھا رہا ہوں. یہ کر گیا تو انگریز کر گیا, جس کو ہم برا کہتے ہیں. اور یہ مطلب ہے کہ آپ کو یہ قبرستان بھی دکھایا ہے. تو یہ تو منصوبے تھے ان لوگوں کے جی. تو آپ نے ویڈیو دیکھی. ناظرین, ہم انگریز کو گالیاں بھی دیتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اگر ریل کی پٹڑی بچھا گیا تو انگریز بچھا گیا. اس کے بعد یہ چیزیں مجھے دکھ یہ ہوا ہے کہ سکول کی بچیوں کا جو ہے نا پرائمری سکول ہے وہ بھی یہ مطلب انہوں نے پرائیویٹ کر دیے ہیں, بیچ دیے ہیں, کیا کیا ہے. اتنے لوگ پریشان ہیں اس علاقے کے کہ جب میں آیا ہوں تو کئی لوگوں نے مجھے کہا کہ سوکی صاحب یہ کوئی فریاد پہنچائیں, کیونکہ ادھر سے نہ تو کوئی کنوینس ملتی ہے شہر جانے کے لیے. 8 کلومیٹر فتح جنگ ہے, اور مطلب چھوٹی بچیوں کو ہم کیسے بھیجیں گے. تو آپ یہ حساب لگائیں کہ کہتے ہیں جی ہم تو بس معیشت ٹھیک کر رہے ہیں, پھر IMF کے پاس جا رہے ہیں. IMF کے ساتھ ہم نے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے منا رہے ہیں. کیوں منا رہے ہیں؟ آپ یہ حساب لگائیں کہ انگریز ہمیں کیا دے گیا, یہ ہمیں کیا دے رہے ہیں. کہ یہ اس دور میں انہوں نے ہر چیز کا یہ ایک حساب رکھا ہے. جب یہ سکول بنا ہے تو میں نے بتایا پیچھے ویڈیو میں بھی کہ ہم ٹوٹل میرے خیال میں 25 سے 30 بچے نہیں ہوتے تھے. اور اس وقت تقریباً زیادہ تو 80-90-100 ووٹ ہوگی. اب 1400 سے 1500 ووٹ ہے اس گاؤں کی. اور حالت یہ ہے, اور روڈ کی حالت یہ ہے, وہ تو میں آپ کو کیا بتاؤں, کون سی جگہ دکھاؤں گا, کئی دفعہ پہلے بھی دکھایا ہے. پٹڑیاں بچھی انگریز کی, اور اس وقت لنٹر بھی نہیں ہوتے تھے, پل ہوتے تھے, اور اینٹ کے ساتھ انہوں نے ڈاٹ ماری ہوتی تھی. ابھی بھی کئی جگہ پہ ہیں نشان, وہ اسی طرح ہیں. لوگ اکھاڑ کے اپنے دیواروں پہ لگا رہے ہیں. PIA کی حالت دیکھ لیں, سٹیل مل کی حالت دیکھ لیں. تو پھر کہتے ہیں ہمیں چانس دے نا جی, بس مطلب ہم تو لگے ہوئے ہیں. تو یہ کیا لگے ہوئے ہیں آپ یقین مانیے. پھر ایئرپورٹ لیز پہ دے دیے ہیں, کیا کچھ نہیں بک گیا. پھر مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, اور مجھے دوست کہتے ہیں سوکی کیوں, کہتے ہیں جی مطلب باہر سے معیشت آ رہی ہے, وہ عربی آ رہے ہیں. اب یہ دیکھیں شنگھائی کانفرنس ہو رہی ہے, پورے پاکستان میں ایک دلدل مچی ہوئی ہے, پتہ نہیں کروڑوں کی تو لائٹیں لگ گئی ہیں. کیوں بھائی؟ تو یار اللہ کے اور اللہ کے رسول کے واسطے آپ لوگ اگر اپنے پاؤں پہ کیوں نہیں کھڑے ہو سکتے؟ جتنا دنیا نہ کرپٹ لوگ ان ادارے نے سربراہ بنائے, اس تو بعد کہنے جی مطلب ایک اسارے جا رہا ہے انہوں بیچنے ہیں, ایک اسارے جا رہا, PWD دیکھ لو اور کئی ادارے نو. لیکن اصل لوگوں نو جو کچھ دے کے گیا انگریز دے گیا. پھر کہنے عمران خان نو, یار عمران خان نو نہیں لوگ روندے. عمران خان یہ تو کہنا ہے نا کہ مطلب تعلیم دا نظام ہیک کرو. کیڑا وے میرا خیال ہے پتہ نہیں 12 کہ 13,000 سکول جڑا مطلب انہوں نے جس کھاتے بھی کتاب, میرے کو تو لفظ ہی نہیں, میں کی کہاں. پھر لوگ روندے تھے اپنے سکھاں نو. جدو سکھ والا ہوئے تو پھر وہ کہنے کہ آئے اللہ کدے سکھ تے, اس چیز نو لوگ لب دیں. بہرحال پروگرام کیسا لگا ناظرین کمنٹ سے ضرور دسنا. نیک دعاواں دے نال مینوں دیو اجازت, اپنا بہت خیال رکھنا. اللہ سونے دے والے.